Assalamu alaikum everyone. This is Fahad and I welcome you all on my YouTube channel Forex Factory. I hope आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अपनी ज़िंदगी को अच्छे तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। हमारा फॉरेक्स फैक्ट्री चैनल जो है ये कम्प्लीटली फॉरेक्स ट्रेडिंग के बारे में है, जिसमें हम आपको डेली बेसिस पे किसी भी पेयर को एनालाइज करके बताया करेंगे, आपकी जितने भी क्वेश्चंस एंड क्यूरीज होंगे उनको बताया करेंगे। और अगर आप फॉरेक्स ट्रेडिंग में न्यू हैं तो हम आपको सजेस्ट करेंगे कि कौन सा ब्रोकर आपके लिए बेहतरीन है और कौन सा ब्रोकर जो है उसमें प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, आपको उसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करनी चाहिए। आज जिस ब्रोकर के बारे में हम बात करने जा रहे हैं उसका नाम है एक्सिम ब्रोकर। और अगर मैं एक्सिम ब्रोकर की बात करूं तो ये मैंने उसकी वेबसाइट आपके सामने ओपन की है, इट इज़ eximwebsite.net, जो पाकिस्तान में यहाँ पे चलती है। लेकिन मैं बहुत ज़रूरी बातें आपके साथ कुछ शेयर करने लगा हूँ। अगर आप कभी भी कहीं पे भी इन्वेस्टमेंट करते हैं और आप इसमें न्यू हैं तो आपको सबसे पहले क्या होता है कि अपने लिए कंपनी सर्च करनी है जो आपको बताए कि जी आपको पता चले कि ये कंपनी जो है वो मेरे लिए सूटेबल है। फॉर एग्जांपल आप ट्रेडिंग करने जा रहे हैं तो आप न्यू हैं तो आप गूगल करते हैं और गूगल पे आप रखते हैं जी फॉरेक्स ब्रोकर्स। जैसे आप सर्च करते हैं तो आपके पास डिफरेंट कंपनीज जो है यहाँ पे शो हो जाती हैं। अब देखें, पहली कंपनी एक शो ये स्पॉन्सर लिखा हुआ है, स्पॉन्सर्ड है। इसका मतलब ये है कि इन कंपनीज ने अपने एसईओज किए हुए हैं और ये टॉप पे आ रही है। यहाँ पे कोई भी कंपनी हो सकती है, वो कंपनी बहुत अच्छी भी हो सकती है और थोड़े बहुत ग्लिचेस भी उसमें हो सकते हैं। लेकिन अगर आपने इसमें चेक करना है तो आपने गूगल पे जाके इसको चेक करना बेहतर नहीं है। सबसे पहले अगर आपने किसी भी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करनी है तो आपको पता होना चाहिए कि वो कंपनी रजिस्टर्ड है और लाइसेंस्ड है। जिसके बारे में मैं आपको बात करने जा रहा हूँ इसका नाम है एक्सिम। तो अगर आपने कभी भी ये चेक करना है कि कंपनी जो है वो रजिस्टर्ड है, रेगुलेटेड है या नहीं है, तो आपने सबसे पहले कहाँ पे आना है, wikifx.com, और यहाँ पे आपने रिव्यूज़ में आके लिख लेना है एक्सिम। जो भी कंपनी आप चेक करना चाह रहे हैं, जैसे मैंने एक्सिम लिखा तो आपके सामने ये क्या आ गया, रेगुलेटेड। हम इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद ये पेज हमें रीडायरेक्ट करेगा यहाँ पे। अब अगर मैं इसके स्कोर की बात करूँ तो 9.03 है आउट ऑफ 10 और ये सिप्रिस में है और इसको 10 से 15 साल हो गए हैं काम करते हुए। और लाइसेंस की मैं बात करूँ तो इसकी रेगुलेशन जो है 8.92 है। और अगर मैं इसके एनवायरनमेंट की बात करूँ परफेक्ट में आ रहा है। और अगर मैं इसके बारे में बात करूँ कि ये जो है ये कहाँ से रेगुलेटेड है, तो ये कंपनी जो है ये तकरीबन जितने भी हमारे मेन रेगुलेशंस हैं, जैसे IFSC है, ASIC है, CYSEC है और FSC है, इनसे ये बाकायदा रजिस्टर्ड है। और ये हमें जाहिर करता है कि इसके पास मल्टीपल रजिस्ट्रेशन की लेयर्स हैं, यानी हमारी कंपनी जो है वो रेगुलेटेड है। अब रेगुलेटेड होना ये होता है कि ये कंपनी कभी भी आपसे आपके फंड्स इस तरह की दूसरी चीज़ें जो हैं वो लेके नहीं जाएगी। अब यहाँ पे देख लें इसके कॉन्टैक्ट नंबर हैं, 10 to 15 ईयर्स है, कंपनी की वेबसाइट है। अगर आप और यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपको डिटेल्स आ जाएगी कि ये इनके फ़ोन्स हैं, ये इनका लिंक्डइन है और ये कंपनी का इवन व्हाट्सएप नंबर भी यहाँ पे गिवन है। अच्छा, सबसे पहले तो आपने ये चेक कर लिया। उसके बाद जब आपने इसके रिव्यूज चेक कर लिए हैं तो आपने देखना है कि है क्या। अगर मैं आपको इस कंपनी के बारे में बताऊं तो जैसे मैंने बताया इस कंपनी को काम करते हुए तकरीबन 15 साल हो चुके हैं। इसके तकरीबन 5 मिलियन से ज़्यादा इस वक्त क्लाइंट्स हैं और ये इस वक्त तकरीबन 190 प्लस कंट्रीज़ में काम कर रही है। और इनके जो ट्रेडिंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो ऑलमोस्ट 10,000 प्लस हैं। अच्छा, उसके बाद जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है आपने देखनी है कि ये जो कंपनी है अगर ये ट्रेडिंग करवा रही है तो ये किस किस प्लेटफॉर्म पे करवा रही है। फॉर एग्जांपल आप ट्रेडिंग में जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते होंगे MT4 और MT5। अगर MT4 और 5 दोनों हैं तो बहुत बेहतरीन है, लेकिन अगर सिर्फ MT4 है तो फिर भी ये कंपनी यहाँ पे चल सकती है। काफ़ी कंपनीज ऐसी हैं जो आपको उनके पर्सनल प्लेटफॉर्म्स आपको देंगी, आपको प्रोवाइड करेंगी और आपको कहेंगे कि जी आप इनके ऊपर कर दें। वो भी मैं उनको फेक नहीं कह सकता, बट एज पर एज फॉरेक्स ट्रेडिंग इज कंसर्न सबसे बेहतरीन ये है कि आप उस कंपनी का इंतखाब करें जिसके पास दोनों प्लेटफॉर्म्स हों, प्लेटफॉर्म MT4 और MT5। इसके बाद बात आती है डिपॉजिट और विड्रॉल्स की। अगली चीज जो आपने देखनी है नेक्स्ट है आपका कि कंपनी जो है आपको डिपॉजिट और विड्रॉल्स कैसे देती है, टाइम पे देती है कुछ। अगर मैं एक्सिम की बात करूं तो एक्सिम के डिपॉजिट बहुत अच्छे हैं, यानी इसमें किसी किस्म की कोई थर्ड पार्टी इन्वॉल्व नहीं होने देते। और विड्रॉल जो है बिल्कुल उसी बंदे के अकाउंट में दिया जाता है जिस बंदे ने आपके अकाउंट में डिपॉजिट किया हो। और एक और मजे की बात यह है कि फॉर एग्जांपल आपका नाम अली है और आपने कोई डिपॉजिट किया है
تو آپ نے جو ڈپازٹ کیا ہے اس میں آپ کا نام یعنی آپ کے بینک کی ڈیٹیلز، اور جب آپ وڈرال لیں گے وہ بینک کی ڈیٹیلز سیم ہونی چاہیے، پھر ہی آپ وڈرالز لے پائیں گے، یعنی تھرڈ پارٹی درمیان میں کہیں سے بھی انوالو نہیں ہو سکتی۔ اس کے بعد اگر میں آپ کو بتاؤں کہ ایگزم بروکر دوسروں سے ڈفرینٹ کیسے ہے، تو کافی ایسی چیزیں ہیں جس میں یہ ڈفرینٹ ہے۔ جیسے فار ایگزامپل میں نے اس کی ویب سائٹ اوپن کی تو آپ کو یہاں پہ لکھا نظر آ گیا کہ گیٹ 100% بونس اپ ٹو $15,000، رائٹ۔ یہ لمیٹڈ ٹائم آفر انہوں نے نیچے لکھی ہوئی ہے، لیکن ان کی جو مین چیز ہے جو لوگوں کو بہت زیادہ اٹریکٹ کرتی ہے، اگر میں پروموشنز کی بات کروں تو پاکستان میں اس وقت ان کی ایک پروموشن چل رہی ہے، دیٹ از کالڈ ڈپازٹ بونس، جو آپ کے سامنے ہے۔ اب ڈپازٹ بونس میں جیسے میں نے کلک کیا تو یہ مجھے وہاں پہ لے کے چلے گیا، میرا آلریڈی یہاں پہ اکاؤنٹ ہے تو آئی ایم ناٹ گونا اوپن اٹ۔ اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ڈپازٹ بونس بیسیکلی ہوتا کیا ہے۔ ڈپازٹ بونس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک نیو بروکر ہیں اور آپ نے $50 جو ہے وہ انویسٹ کیا ہے۔ آپ جب بھی ٹریڈنگ کریں گے، خدا نخواستہ مارکیٹ آپ کے اگینسٹ جاتی ہے تو اگر $50 کی فلوٹنگ میں جاتی ہے تو ڈیفینیٹلی وہ آپ کا لاس ہوگا اور آپ کی ٹریڈز کٹ جائیں گی۔ لیکن اگر آپ ایگزم ویب سائٹ کے ساتھ بات کریں، ایگزم گلوبل کے ساتھ کام کریں، تو پھر آپ کیا ہوگا کہ کمپنی آپ کو $50 کے ساتھ $25 اپنی طرف سے دے گی اور وہ فلی ٹریڈیبل ہوں گے۔ یعنی اگر آپ کی فلوٹنگ ایون 57، 60، 65، $70 تک بھی جاتی ہے تو آپ کی جو ریئل انویسٹمنٹ ہے وہ واش نہیں ہوگی، آپ کے پاس آپشنز ہوں گی کہ آپ اس کو لے کے آگے چلیں، اور اگر جو آپ کی مارکیٹ ہے وہ واپس آتی ہے تو آپ کے پیسے محفوظ رہیں گے۔ یہ ایک ایسی اسپیشلٹی ہے جو اس کو دوسری کئی کمپنیوں سے بہت بہترین کرتی ہے۔ اس کے بارے میں اگر میں آپ کو اور کچھ بتانا چاہوں تو ایگزم کی جو بونسز ہیں یہ آلموسٹ لاسٹ 15 ایئرس سے پراپرلی چل رہے ہیں، یعنی یہ جو ڈپازٹ بونس ہے یہ پچھلے 15 سال سے چل رہا ہے اور یہ کبھی بھی کینسل نہیں ہوا۔ جبکہ رمضان میں اگر آپ دیکھیں تو یہ ڈفرینٹ قسم کی آفرز دیتے رہتے ہیں، کوئی بھی ہمارے اچھے اسلامک ایونٹس ہوتے ہیں وہاں پہ آفرز ہوتی ہیں کہ ہمیں یہ ڈپازٹ بونس جو ہے وہ 100% تک دیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو بہت بہترین کرتی ہے کمپیریٹیولی دوسروں میں سے۔ اس کے بعد اگر میں آپ کو اس کے پروز اینڈ کونس کی بات کروں، تھوڑی اور چیزوں کی بات کروں، تو میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ اگر اس کا جو تھریڈ ہے، تھریڈ کہہ رہا ہوں، اس کا جو اسپریڈ ہے وہ اتنا زیادہ نہیں ہے، اٹس ویری ٹائٹ، اور اس کی لیوریج جو ہے وہ بہت اچھی ہے، 1:1000 ہے۔ اور پروز اینڈ کونس کی اگر میں بات کروں تو آپ کہیں گے کہ میں بہت زیادہ اس کی تعریفیں کرتا جا رہا ہوں، لیکن میں آپ کو اس کے چند بہت اہم فائدے جو ہیں وہ بتانا چاہوں گا۔ پروز کی بات کروں تو اگر آپ اسی کی ویب سائٹ کے نیچے آئیں گے تو آپ کو مل جائے گا کہ یہ یہاں پہ دیکھیں یہ FSC لکھا ہوا ہے اور اس کی ریگولیشن CYSEC لکھا ہوا ہے، یعنی یہ سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن سے رجسٹرڈ ہے اور یہ پراپر ویب سائٹ ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی فلا نہیں ہے۔ دوسرا اگر میں آپ کو اس کے پرو کے بارے میں بات کروں تو اس کا جو وڈرال ہے وہ بہت کوئک ہے، یعنی فار ایگزامپل آپ نے وڈرال لگایا ہے تو جو پاکستانی بینکس میں وڈرال ہے وہ میکسیمم 1 آور میں آ جائے گا۔ اگر آپ نے کرپٹو کرنسیز پہ لگایا ہے تو اس کا وڈرال جو ہے وہ میکسیمم آپ کے پاس سم ٹائم ود ان اے منٹ آ جاتا ہے، سم ٹائم 2 منٹس to 5 منٹس۔ اس کے بعد اگر میں اس کے بونسز کی بات کروں جس کے پروز میں آتا ہے، اس کے بونسز بہت اچھے ہیں، بہت اٹریکٹیو ہیں، تو ان کو لے کے آپ چل سکتے ہیں۔ ان کے سپورٹ کی اگر میں بات کروں تو 24/5 یعنی 5 days a week کی آپ کو سپورٹ دیتے ہیں اور یہ بڑی پازیٹیو چیزیں ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر میں آپ کو اس کے بارے میں کچھ اور بتانا چاہوں تو اس کا جو منیمم ڈپازٹ ہے وہ پاکستانی اگر روپیز میں آپ کرنا چاہیں تو اٹس اونلی $30، دیٹس 8400 روپیز، اور اگر آپ کرپٹو کرنسی میں کرنا چاہیں تو 50، اور وڈرال کے اوپر اس کی لمٹ جو ہے وہ $30 ہی ہے، اور وڈرالز آپ کے کہیں بھی نہیں جاتے۔ اگر میں اس کے کونس کی بات کروں، اس کے نقصانات کی بات کروں تو ایز سچ مجھے ابھی تک اس کا کوئی بھی اس طرح کی چیز جو ہے وہ نظر نہیں آئی کہ اس کے اندر کوئی پرابلمز ہوں، کچھ فلا ہو، کوئی ایسی چیزیں ہوں۔ لیکن اگر میں پھر بھی آپ کہیں گے کہ ایک ہی بروکر کی میں بہت زیادہ تعریفیں کیے جا رہا ہوں تو لیٹ می ٹیل یو سم تھنگ کہ سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ یہ تھوڑا سا لیٹ رپلائی کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ کسی بھی طرح کا کوئی اسکیم کرتے ہیں یا کوئی پرابلم کریٹ کرتے ہیں۔ لیٹ رپلائی کا مطلب یہ ہے کہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ان کے پاس کلائنٹیج جو ہے وہ 5 ملین کی ہے، تو ان کو ہینڈل کرنے میں سم ٹائم یہ تھوڑا لیٹ ہو جاتے ہیں۔ سو دس واز آل اباؤٹ اٹ۔ ہماری جو نیکسٹ ویڈیو ہوگی دیٹ ول بی آل اباؤٹ کاپی ٹریڈنگ، اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ کاپی ٹریڈنگ کیسے کر سکتے ہیں۔ دوسرا میں میرا نمبر، میرا نام اور میری ڈیٹیلز یہاں پہ شو ہو رہی ہوں گی، میں اسکرین پہ آپ کو میرا نمبر اور میری ہیلپ لائن دکھا دوں گا۔ آپ کو فوریکس ٹریڈنگ کے حوالے سے کسی بھی قسم کی ہیلپ چاہیے ہو،
آپ نے کوئی ڈپازٹ کرنا ہو, آپ نے کوئی اکاؤنٹ بنانا ہو, آپ نے کسی بروکر کے بارے میں پوچھنا ہو, آپ نے کسی چیز کا ودڈرا لینا ہو, آپ نے مارکیٹ کے حوالے سے کچھ بھی انفارمیشن لینی ہو, تو یو کین کانٹیکٹ اس. وی آر اویلیبل فرام 10 AM ٹو ایوننگ 6 PM پاکستانی ٹائم. اس کے علاوہ بھی واٹس ایپ اویلیبل رہے گا, آپ اپنی کیوریز اور کوشچنز وہاں پہ چھوڑ سکتے ہیں, اینڈ وی ول آنسر یو ان ڈیٹیلز. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. آنے والی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم بڑی ڈیٹیل میں کاپی ٹریڈنگ کے بارے میں بات کریں گے, جو ان لوگوں کے لیے ہوگی who are ویری نیو ان ٹریڈنگ, اور وہ ان کے پاس کوئی نالج نہیں ہے, اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم ٹریڈنگ میں تو آ جائیں اور بغیر کسی نالج کے ہیں اور ہم کچھ کرنا سٹارٹ کر جائیں. تو کاپی ٹریڈنگ جو ہے اس کے بارے میں اگلی ویڈیو ڈیٹیل میں بنے گی. آپ کے کوئی بھی کویسچنز ہیں, کوئی بھی فیڈ بیک ہے, کوئی بھی کیوری ہے, آپ کچھ بہتر کروانا چاہتے ہیں, تو پلیز لیٹ اس نو ان دا کامنٹ باکس. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ. ہیو اے نائس ڈے. May God bless you.